अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं साद अहमद। आप देख रहे हैं वक्त के हालात। आज वक्त के हालात पर एक दर्दनाक, शर्मनाक, दिलों को दहला देने वाला, दिलों को चौंका देने वाला वाक़या मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं। शायद हर इंसान ये वाक़ये को सुनने के बाद ये कहेगा कि दुश्मन को भी ऐसी मौत नसीब ना हो। मैसूर शहर से ये दर्दनाक वाक़या आ रहा है। मैसूर शहर वो जगह जहां पर हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि अलैह ने अदल व इंसाफ को कायम किया और जहां कहीं भी जुल्म होता मजलूम के मसीहा बनकर इंसानियत की खातिर लड़ा करते थे। आज वही मैसूर के शहर पर एक दरिंदगी की मिसाल दोबारा पेश की गई है। 16 अगस्त को एक वाक़या हमारे सामने आया जिसकी कुछ तस्वीरें हमारे पास पहुंची, जिसके कुछ वीडियो और ऑडियो क्लिप्स हमारे पास पहुंचे। वीडियो तो हम नहीं दिखा सकते आपको, क्योंकि दिल के मरीज अगर उसे देखें तो उनकी तबीयत में, उनकी हेल्थ पे बहुत बुरा असर पड़ सकता है। अगर उन ऑडियो क्लिप्स को भी हम आपको सुनाएं, वो चिल्लाती हुई चीखें, वो दहला देने वाली आवाजें इंसान के दिल को चीर के रख देंगी। एक लड़की जिसका नाम रुबीना, जिसकी शादी हुए 5 महीने थे, उसके शौहर ने लगातार उस पर जुल्म किया, ज्यादती की, उसकी वफादारियों पर सवाल उठाया। दहेज के मामले में उसने बुरा भला किया और जुल्म पे और ज्यादती करने लगा और ज्यादती चलती रही। हम इसके मुखालिफ हैं और इसके खिलाफ हैं और हमारा भी मानना है कि ऐसे मर्दों को, ऐसे लड़कों को कानून हिरासत में लेकर कड़ी से कड़ी सजा दे, दोबारा किसी बेटी के साथ ऐसा जुल्म और ज्यादती ना हो। और दूसरा सवाल यह पैदा होता है कि दहेज के मामले में जब जुल्म किया करते हैं मर्द हजरात, उन माँ बाप को भी क्या हो जाता है कि ऐसे भिखारियों को अपनी बेटी ही क्यों देते हैं। जब शादी करते हैं तो ऐसे भिखारियों को, ऐसे प्रोफेशनल भिखारियों को आप दौलत क्यों देते हैं, माल क्यों देते हैं, पैसा क्यों देते हैं। बहरहाल मैं टॉपिक पर आता हूँ। रुबीना शादी होने के बाद 5 महीने गुजरे, शोहर का जुल्म और ज्यादती चलता रहा। पुलिस के पास भी ये मामला गया, केस दर्ज किया गया इस लड़के के ऊपर। एक दिन मसला ऐसा आता है कि रुबीना का भाई कादिर पाशा इस लड़के को जबरदस्ती, यानी रुबीना के शोहर को जबरदस्ती घर लेकर आता है। घर में लेकर आने के बाद एक कमरे में बंद करता है। बंद करने के बाद 5-6 लोग अफराद उसके आसपास रहते हैं। रुबीना के शोहर को बुरी तरह से मारते हैं, मार मार कर जख्मी कर देते हैं। उसके हाथ पैर सब फ्रैक्चर कर देते हैं। उसे बड़ी बुरी तरीके से, गंदी तरीके से मारते हैं। बेशक वो गुनहगार है, खताकार है, उसने बुरा किया है, लड़की की जिंदगी के साथ खेला है, उसके लिए कानून है, अदलिया है, पुलिस डिपार्टमेंट है, उसे फांसी के फंदे पर लटकाया भी जाए। लेकिन कोई आम नागरिक इस तरीके से दरिंदगी की मिसाल पेश करना ये नाकाबिल बर्दाश्त है और नाकाबिल कबूल है। तो नाजरीन, जैसे ही बुरी तरीके से मारते हैं, वो चिल्लाता है, इंतजा करता है, जिंदगी की भीख मांगता है कि मेरी जान बख्श दी जाए, मैं गुनाहगार हूं, मैंने लड़कियों की जिंदगी के साथ खेला है, मुझे कानून के हवाले किया जाए, मुझे डिपार्टमेंट के हवाले किया जाए और मुझे कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। कितने छोकरा सब लोग? हमारे घर को कौन बुला लगा स्टेशन में? ये पूरा स्टेशन में बोला तू महारानों को क्या बोलता स्टेशन में? क्या बोलता स्टेशन में? पूरा भी बोलता हूँ। क्या कर लगा? पूरा गलत कर सो पल्ला के छोकरे के साथ सब मैं को बोला तो कई को बोल रहा था, जुल्म जबरदस्ती को बोल रहा था। मैं कर को बोल रहा था। हमारी भानगढ़ में किया था, दगा कर तो दीवाना हो गया मैं। दीवाना होगा कई को कासांग का दीवाना। इन्हें यहाँ से बच्चों कैसा भी निकल गया तो बस बाकी में क्या भी कर ले। उसके बावजूद भी मारने वाले जालिम उसे मारते रहते हैं, मारते रहते हैं। उसके बाद रुबीना का भाई कादिर पाशा उसका लेफ्ट हाथ, लेफ्ट हैंड एक तेज चाकू से, एक तेज हथियार से काट देता है। काट के उसके जिस्म से, उसके बाजू से उसे जुदा कर देता है और उसको उसी कमरे में तड़पने छोड़ देता है। और वो उस कमरे में तड़पता है, बिलबिलाता है, जिंदगी की भीख मांगता है, हॉस्पिटल लेकर जाने की तलब करता है। उसे मारा जाता है, उसे पीटा जाता है, उसका एक बाजू से उसका हाथ जुदा कर दिया जाता है, उसके जिस्म से खून निकलना शुरू होता है और सारे कमरे में खून फैल जाता है। देखा सवाल से, हाँ देखा भाई को बच्चे में खेलने का सवाल से, हाँ देखा करे
اس کے باوجود وہ روبینہ کا شوہر زندگی کی تڑپ تڑپ کر بھیک مانگتا ہے، چلا چلا کر بھیک مانگتا ہے، مجھے چھوڑ دیا جائے، مجھے بخش دیا جائے، مجھے قانون کے حوالے کر دیا جائے، مجھے جیل کے سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا جائے، مجھے حراست میں لے لیا جائے، مجھے کم سے کم میری زندگی بخش دی جائے، میں اپنے سارے کے سارے گناہوں کو ڈپارٹمنٹ کے سامنے، پولیس کے سامنے میں بولنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کے باوجود بھی یہ جو ظالم مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، آخرکار وہیں پر وہ دم توڑ دیتا ہے اور اسے تڑپا تڑپا کر مار دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد قادر پاشا روبینہ کے شوہر یعنی اپنے بہنوئی کے جو ہاتھ کو کاٹ دیتا ہے، اس ہاتھ کو ایک تھیلے میں، ایک بیگ میں ڈالتا ہے، جا کر ایک پولیس اسٹیشن، ایک تھانے میں جا کر اپنے آپ کو سرنڈر کرتا ہے اور انہی کے سامنے ہتھیار ڈال دیتا ہے اور انہی کے سامنے اس ہاتھ کو ڈال دیتا ہے۔ یہ بڑا ہی شرمناک اور دردناک واقعہ ہمارے سامنے پیش آیا ہے، جسے انسانیت بھی نہیں کہہ سکتے۔ جو کوئی بھی یہ حرکت کیا ہے، اس کا کسی بھی مذہب سے تعلق نہیں ہے، کیونکہ ایسی درندگی اور اتنا گندی حرکت کرنے والوں کا کسی بھی مذہب سے، کسی بھی دھرم سے ان کا تعلق نہیں ہوتا۔ ہم حکومت کرناٹکا سے، ڈپارٹمنٹ سے اپیل بھی کرتے ہیں کہ ایسے درندوں کے اوپر سخت سے ایکشن لیا جائے۔ جو لوگ اپنی بہنوں کے اوپر ظلم اور زیادتی کرتے ہیں، بہنوں کے پاس تو اتھارٹی ہے، بہنوں کے پاس تو قانون ہے، بہنوں کے پاس تو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، بہنوں کی آواز اٹھانے کے لیے ہر مرد مجاہد تیار ہے۔ وہ جا سکتی ہیں، وہ کیس درج کر سکتی ہیں، یا تو ایسے ظالموں سے اپنی زندگی سے چھٹکارا پا سکتی ہیں، یا تو انہیں قانونی دائرے میں ان کو سزا دلوا سکتی ہیں۔ لیکن اس طریقے سے مرڈر کرنا، اس طریقے سے مارنا، تڑپا تڑپا کر مارنا، کوئی اس کی اجازت دیتا ہے، نہ دھرم اس کی اجازت دیتا ہے، نہ اسلام اس کی اجازت دیتا ہے، نہ ڈپارٹمنٹ، نہ قانون اس کی اجازت دیتا ہے۔ میں ان بہنوں سے بھی اپیل کرنا چاہتا ہوں، اگرچہ جو کوئی بھی مرد ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، آپ کے پاس قانون ہے، آپ کی آواز سنی جاتی ہے۔ جب ایک فیک فیمنزم کے نام پر آواز لڑکی اٹھاتی جاتی ہے، تب بھی اس کی حمایت میں، اس کی سپورٹ میں لوگ آ جاتے ہیں۔ کوئی زومیٹو والا جب لیٹ میں ڈیلیوری کرتا ہے، اس کے اوپر مقدمہ درج کیا جاتا ہے، جبکہ اس کا پکش بھی نہیں لیا جاتا۔ جب ایک لکھنؤ کے اندر ایک لڑکے کو بری طریقے سے تھپڑ ایک لڑکی مارتی ہے، اس لڑکے کو حراست میں لے لیا جاتا ہے، اس کا پکش بھی نہیں لیا جاتا۔ تو یہاں پر بات یہ لی جا سکتی ہے کہ جب بھی لڑکی کے اوپر ظلم ہوتا ہے، اگر وہ حق ہو یا نہ ہو، تب بھی لڑکیوں کی بات مانی جاتی ہے، لڑکیوں کی آواز کو اٹھائی جاتی ہے، لڑکیوں کا پکش لیا جاتا ہے۔ تو لڑکیاں کیوں اس طریقے سے ظلم اور زیادتی کے لیے دن بدن میدان میں آتی جا رہی ہیں اور عدل و انصاف کی بجائے خود ایک ظالمانہ حرکت کرنے پر مجبور ہوتی جا رہی ہیں؟ میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا، اور مجھے اس کی ابھی تک تصدیق نہیں ہوئی ہے جس لڑکی کے شوہر کو مارا گیا ہے، اس لڑکی کا کتنے حد تک اس کے اندر انوالو ہے یا نہیں ہے، لیکن کہیں نہ کہیں اس لڑکی کا اس گھر میں، اپنے سسرال میں جا کر اس طریقے سے، اس انداز میں بیان کرنا، ان باتوں کو اس انداز میں بیان کرنا اور کہنا کہ میرا شوہر ظلم کر رہا ہے، زیادتی کر رہا ہے، مار رہا ہے، پیٹ رہا ہے، اور اس کے بھائی کو اتنا بہکایا گیا، قادر پاشا کو اتنا بہکایا گیا کہ وہ درندگی پر اترنے پر مجبور ہو گیا۔ مجبوری تو نہیں کہہ سکتے، اس کی حیوانیت اس کے اندر آ گئی تھی، اس کا حیوانیت اس کی جاگ گئی تھی۔ اس نے اتنی بری طریقے سے، دردناک طریقے سے انسان کو، بے شک وہ گنہگار، خطاکار، سب کچھ ہو سکتا ہے، اس کے لیے قانون نے اس کو بری طریقے سے مار کر اسے ختم کر دیا۔ تو ناظرین، یہ واقعہ ہمارے سامنے آیا ہے، بڑا ہی شرمناک اور دردناک ہے۔ تو لگاتار ایسے واقعے ہمارے سامنے آتے جا رہے ہیں، ہم سوچ سمجھ کر بڑی ذمہ داری سے وقت کے حالات چینل پر اسے شائع کر رہے ہیں تاکہ آگے کسی مرد ہو یا عورت اس کے اوپر ظلم نہ ہو اور قانون بھی ایکشن میں آئے، اور جہاں کہیں بھی اس طریقے کی حرکتیں ہو رہی ہیں ان کے اوپر کڑی سے کڑی سزا دی جائے اور کڑی سے کڑی کارروائی کی جائے تاکہ کوئی مرد ہو یا عورت ہو اس کے اوپر ناحق اور بے بنیاد ظلم نہ ہو۔ اگر وہ حقیقت میں گناہگار اور خطاکار ہے تو قانون کے دائرے میں اسے سزا دی جائے۔ تو جزاک اللہ خیر میری ان ساری بات کو سننے کے لیے۔ میں ہوں سعد احمد، آپ دیکھ رہے ہیں وقت کے حالات۔ ہمارے چینل وقت کے حالات کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر رپورٹ آپ تک براہ راست پہنچ سکے۔